The Pakistan People's Party's approach to every sector across our government has been trying to invest in our institutions in such a way to allow our people the opportunity to afford the basic fundamentals in life. We've prioritized not only our higher education but also our primary facilities. Sindh Rural Support Organization, through which we've provided interest-free loans and other supports, particularly to the women of Sindh. And as a result of this program, we managed to lift so far 1.4 million women out of poverty. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी सिंध हुकूमत की कारकर्दगी के दिफा में खुद मैदान में आए हैं। उन्होंने सेहत, तालीम और सोशल वेलफेयर के शोबों में होने वाली पेशरफ्त को उजागर किया और ये पैगाम दिया कि सिंध हुकूमत महज दावे नहीं बल्कि अमली काम पर यकीन रखती है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का ये कहना है कि सिंध हुकूमत ने सेहत के शोबे को अपनी अव्वलीन तरजीह रखा। सूबे भर में आलमी मेयार की तिब्बी सहूलतें आवाम को मुफ्त फराहम की जा रही हैं। सिंध में कैंसर जैसे महंगे और जानलेवा मर्ज का इलाज भी मुफ्त किया जा रहा है। सिर्फ एक साल के दौरान NICVD से 29 लाख से ज़ायद मरीज़ मुस्तफ़ीद हो चुके हैं, जबकि इसी मॉडल पर सिंध भर में 11 जदीद हॉस्पिटल कायम किए जा चुके हैं। तालीम के शोबों में पेशरफ्त का भी उन्होंने जिक्र किया। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि 2008 में सिंध में सिर्फ 10 जामियात थी जो आज बढ़कर 30 यूनिवर्सिटीज़ में हो चुकी हैं। 2017 में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जैसे इदारे कायम हुए, तलबा के लिए स्कॉलरशिप प्रोग्राम शुरू हुआ और 1 लाख असातिज़ा को मुकम्मल मेरिट पर भर्ती किया गया। 2022 के तबाहकुन सैलाब के बाद सिंध हुकूमत ने बहाली और तखफीफ गुर्बत प्रोग्राम शुरू किए, जबकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को मुल्क का सबसे बड़ा सोशल सेफ्टी नेटवर्क करार दिया गया। सिंध हुकूमत की कारकर्दगी पर हम आज बात करेंगे, जो कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कहा। एक्सपर्ट्स इस पर क्या राय रखते हैं कि सिंध हुकूमत की कारकर्दगी कैसी है। पैनल में आज शामिल हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, शकील अंजुम साहब और खालिद क़य्यूम साहब। आप सबका जी बहुत शुक्रिया। खालिद क़य्यूम साहब, आपसे आगाज़ करूँगी, चूँकि जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने आज सिंध हुकूमत की कारकर्दगी पेश की है, ख़ास तौर पर उन्होंने जो सेहत, तालीम और सोशल वेलफेयर के शोबों में जितनी डेवलपमेंट हुई हैं उनको उन्होंने उजागर भी किया। आप इसको किस तरह से देखते हैं? आपके ख्याल में बिलावल भुट्टो के दावे कितने दुरुस्त हैं? और सिंध हुकूमत की कारकर्दगी की अगर बात की जाए, ज़ाहिर है अवामी नज़र से भी हम देखेंगे, उसको कैसे आप उसकी वजाहत करेंगे? क्या जो बिलावल साहब कह रहे हैं अवाम भी वैसे ही देखती और सोचती है? देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं समझता हूँ कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बड़ा आज ये अच्छा इक़दाम उठाया कि मीडिया को और सफारतकारों को और बैन अल-अक़वामी जो डोनर एजेंसीज़ हैं उनको और दीगर शख्सियात को इस्लामाबाद में जो है वो सिंध की कारकर्दगी के हवाले से ब्रीफिंग देने का फ़ैसला किया गया। अगर यही ब्रीफिंग जो है अगर कराची में होती या सिंध में होती तो शायद इसका उतना बड़ा इम्पैक्ट ना आता। और ये दूसरी तरफ जो सिंध की कारकर्दगी के हवाले से, सिंध में डेवलपमेंट के हवाले से जो सवालात सिंध हुकूमत पर उठाए जाते थे, पीपल्स पार्टी पर उठाए जाते थे, उनका जवाब जो है वो भी इस ब्रीफिंग में इस कारकर्दगी की जो जायज़ा पेश किया है बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने उसमें बताया गया है। और इसके साथ जो है मैं समझता हूँ कि जिस तरह उन्होंने अपनी कारकर्दगी को बराह रास्त ये काम जो है वज़ीर आला सिंध भी कर सकते थे, लेकिन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने ये इक़दाम ख़ुद उठाया, ख़ुद ब्रीफिंग दी और इससे जो है शायद वज़ीर आला सिंध की जो बयानात और ब्रीफिंग उस पर उतना इत्मीनान ना आता जितना असर बिलावल भुट्टो ज़रदारी की बात पर हो सकता है। और ये भी दुरुस्त है कि इसमें मैं समझता हूँ कि उन्होंने अपनी जो कारकर्दगी पेश की है वो कारकर्दगी पेश करके शायद उन्होंने अगले इलेक्शन की जो इंतहाबी अपनी मेहनत सूरत हाल है, कैंपेन है, शायद उसका भी आगाज़ कर दिया है। और जो सिंध में मनसूबाजात के हवाले से अगर आप बात करें, बल्कि आप कहें कि ना सिर्फ सिंध बल्कि NFC अवार्ड जो हुआ था 2010 में, उसके नतीजे में जो सूबों के वसाइल बढ़े थे उसके असरात आपको जो है 2 सूबों में ख़ास तौर पर नज़र आते हैं, एक पंजाब के अंदर और दूसरा सिंध के अंदर। जिस तरह पंजाब का बजट जो है रवां माली साल का तरक्याती बजट जो है वो 1240 अरब रुपए का है
اور اسی طرح سندھ کا جو ترقیاتی بجٹ ہے وہ 1018 ارب روپے کا ہے، اور ترجیحات دونوں صوبوں کی جو ہیں وہ الگ الگ ہیں، لیکن دونوں صوبوں میں منصوبہ جات جو ہیں وہ شروع کیے گئے ہیں، اور خاص طور پر سندھ کے اندر جو بلاول بھٹو زرداری کی بریفنگ اور کارکردگی جائزہ کا جو فوکس تھا وہ سندھ کے اندر جو صحت کے شعبے کے اندر ریولیوشن آیا ہے، جو انقلاب آیا ہے، اس پر انہوں نے خاص طور پر فوکس کیا، اور اس میں یہ بھی انہوں نے بتایا کہ جو ہے وہ دوسرے صوبوں سے بھی لوگ جو ہیں کس طرح سندھ کے ہسپتالوں میں دل کا علاج کروانے کے لیے آتے ہیں، اور گمبٹ میں جس طرح ایک سٹیٹ آف دی آرٹ ہاسپٹل جو ہے ٹرانسپلانٹ کا، گردے کا، جگر کا جو ہے وہ اس کی تفصیلات جو ہیں وہ بھی بتائیں گی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ پنجاب میں لاہور میں بھی پی کے ایل آئی جو ہے وہ ٹرانسپلانٹ کا ایک انتہائی سٹیٹ آف دی آرٹ جو ہے وہ ادارہ ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ ایک اور ان کا جو سب سے بڑا پروگرام ہے جو سندھ حکومت بڑھ چڑھ کر ہائی لائٹ کرتی ہے، وہ ہے جو سیلاب 2022 کے سیلاب میں لوگ متاثر ہوئے تھے، ان کے لیے 21 لاکھ گھر جو ہیں وہ سندھ کے اندر جو ہے اب وہ سندھ حکومت بنا رہی ہے، اور اس میں اب تک کہا جا رہا ہے کہ وہ جو ہے 5.5 لاکھ گھر جو ہیں وہ ہینڈ اوور بھی کر دیے گئے ہیں۔ اور اسی طرح جامعات کی بات آپ نے کی کہ 2008 میں تو جو ہے وہ 10 جامعات تھی، اب وہاں پر 30 یونیورسٹیز بن چکی ہیں، اور ان 30 میں سے 8 یونیورسٹی صرف سکھر کے اندر ہیں۔ اور دوسرا میں آپ کو ایک بڑی تبدیلی سندھ کے بارے میں بتا سکتا ہوں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کی پہلی برسی پر ہم نڈیرو گئے تو ہمیں ہر طرف جو لوگ زیادہ نظر آتے تھے ٹولیوں کی شکل میں نظر آتے تھے، وہ پھٹے پرانے کپڑوں میں نظر آتے تھے، کہیں ننگے پاؤں بھی نظر آتے تھے۔ لیکن اب ہم نے دیکھا ہے کہ اب اگر اس برسی پر دیکھیں تو آپ کو دور دور تک کاروں کی قطاریں جو ہیں وہاں پر نظر آئیں گی، گاڑیاں نظر آئی ہیں، اور اس میں خاص طور پر پہلے وہاں پر صرف 2 کلاسیں تھی انٹیریئر سندھ کے اندر، ایک وہاں پر جگیردار کلاس تھی، ایک ہاریوں کی کلاس تھی، اور اب میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پر ایک نئی مڈل کلاس جو ہے وہ بھی جو ہے وہ ڈیولپ ہو چکی ہے۔ اور اس طرح دیکھیے کہ کراچی کے اندر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے پیپلز پارٹی پر سوالات ہیں، لیکن وہاں پر دیکھیے ٹرانسپورٹ کا نظام جو ہے وہ بھی پیپلز پارٹی نے دیا ہے۔ ہاں وہاں پر صفائی ستھرائی کے بارے میں جو شکایات ہیں وہ ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کا انتہائی کامیاب جو پروگرام ہے وہ ستھرا پنجاب پروگرام، صحیح اگر اس طرز پر صفائی ستھرائی کا سڑکوں کو کشادہ کرنے کا پروگرام، ڈیولپمنٹ کا پروگرام کراچی کے اندر بھی لایا جائے تو وہاں پر بھی حالات اور صورتحال بہتر ہو سکتی ہے۔ ٹھیک جی فیصل صاحب، اب جو بنیادی باتیں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کی خاص طور پر صحت تعلیم کے حوالے سے، اور جو سیلاب متاثرین کے بعد جو انہوں نے ایک تخفیف غربت پروگرام شروع کیا، اس پر بھی انہوں نے بتایا، کتنی متاثر کن یہ بریفنگ آپ کو لگی فیصل صاحب؟ دیکھیں بریفنگ کتنی متاثر کن ہے، بریفنگ کا متاثر کن ہونا تو امپورٹنٹ بات نہیں ہے نا۔ جو لوگ بس رہے ہیں اس شہر، اس صوبے کے اندر، کراچی کے اندر، انٹیریئر سندھ میں، کیا ان کو ریلیف محسوس ہو رہا ہے؟ کیا جو باہر سے لوگ آتے ہیں ان کو یہاں کچھ نظر آتا ہے کہ یہ صوبہ جو ہے بہت ترقی یافتہ یا ترقی کے منازل جو ہے وہ طے کر رہا ہے؟ پنجاب سے جو لوگ آتے ہیں یا پنجاب میں جو لوگ جاتے ہیں دیگر صوبوں سے، وہ بے ساختہ بولتے ہیں یار پنجاب میں جا کے مزہ آ گیا، جب وہ تقابلی جائزہ لیتے ہیں۔ کوئی پاکستان میں آپ کو ایک ایسا آدمی ملا جس نے کہا ہو کہ یار سندھ میں گئے یا کراچی میں گئے تو یا دیکھ کے جو ہے نا وہ مزہ آ گیا؟ کوئی ایک آدمی جو ہے وہ آپ کو ملا ہو؟ آپ پورے 17 سال کی 18 سال کی جو کارکردگی ہے وہ چند اداروں کے پیچھے چھپ نہیں سکتے ان کارکردگی کی بنیاد پہ۔ آپ کو پھر بتانا پڑے گا 18 سال میں آپ نے کیا اس صوبے کی حالت کو مجموعی طور پہ کتنا جو ہے وہ تبدیل کیا۔ جو بنیادی مسائل ہیں، نہیں کہ بنیادی مسائل کیا ہوتے ہیں؟ بنیادی مسائل یہ ہے کہ پانی آ رہا ہے، بلاول صاحب کا اپنا بیان ہے کہ خود ٹینکر کے ذریعے جو ہے وہ پانی پیتے ہیں، ان کے گھر میں خود جو ہے جہاں ان کی رہائش ہے وہاں ٹینکر سے جو ہے پانی آتا ہے۔ پانی کا مسئلہ شہر میں حل نہیں ہو رہا، صوبے میں حل نہیں ہو رہا۔ گٹر کا ڈھکن، سیوریج کا نظام ایک بات کا مرحلہ ہے، اس سے پہلے تو گٹر کا ڈھکن
गटर का ढक्कन जो है वो सूबे में जो है वो नज़र नहीं आता। इस सूबे में क्या तालीमी निज़ाम तालीम यूनिवर्सिटियाँ चंद बना दी, वो यूनिवर्सिटियों की रैंकिंग का इमारत की बात नहीं करनी, हमने उस यूनिवर्सिटी के म्यार तालीम की बात करनी होगी, उसकी रैंकिंग की बात करनी होगी। HEC में उन यूनिवर्सिटीज़ की जो है वो रैंकिंग क्या है, दुनिया में उस यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग क्या है, उस यूनिवर्सिटीज़ का जो म्यार तालीम है, ये रैंकिंग का जो एक SOPs तैयार हुए हैं जो इंटरनेशनल तनाजुर में रख के जो है HEC ने तैयार किए थे, उस रैंकिंग में जो सिंध की यूनिवर्सिटीज़ हैं वो कहाँ पे जो है ना वो स्टैंड करती हैं। आपने बीमार को बीमारी को की बात कर रहे हैं कि हमने बीमारों का इतना इलाज करते हैं, बीमारों का इलाज की दुनिया ख़त्म हो चुकी है। अब दुनिया के अंदर जो है ना बीमारी को रोकने के जो है ना वो सद्देबाब की बात होती है कि बीमारी को आप किस तरह रोक रहे हैं, क्या यहाँ बीमारी को रोकने के लिए कोई निज़ाम जो है वो वज़ा किया गया। ये ठीक है चंद अस्पताल जो है वो सिंध के अंदर जो है वो ज़रूर बने, लेकिन उसकी बुनियाद पे या पीपल्स पार्टी की 17 साल कारकर्दगी को या पीपल्स पार्टी उन चंद अस्पतालों की बुनियाद पे अपनी कारकर्दगी को बेहतरीन गर्दानना चाहती है तो ठीक है, वो तो आप किसी पर जो है ना तारीफ़ करने पर पाबंदी नहीं लगा सकते, किसी के मियाँ मिट्ठू बनने पर तो आप पाबंदी नहीं लगा सकते। लेकिन बिलावल साहब को खुद जो है ना वो सोचना चाहिए, वो नौजवान एक लीडरशिप है पाकिस्तान की, उनका एक सियासत में जो है ना एक रोशन मुस्तकबिल जो है वो हो सकता है। सिर्फ और सिर्फ आदाद और शुमार की बुनियाद पे अगर आप अपनी कारकर्दगी बताना चाह रहे हैं तो ये कि आप अपनी आंखों से नहीं देखते कि सूबे के अंदर जो है वो क्या सूरत हाल है, आप अपनी आंखों से नहीं देखते कि जो मेट्रोपॉलिटन शहर है कराची का, उसको दुनिया की रैंकिंग में कहा जा रहा है कि इंसानों के रहने की जगह नहीं है। ये कोई पाकिस्तान में बैठ के बात नहीं कर रहा, कोई बिलावल साहब का कोई अपोजिशन जो है वो ये बात नहीं कर रही। लाहौर के बारे में क्यों नहीं कोई कहता दुनिया में कि इंसानों के रहने की जगह नहीं है, पेशावर के बारे में कोई क्यों नहीं कहता ये इंसानों के रहने की जगह नहीं है, कराची के बारे में जो है वो लोग कहते हैं कि इधर गंदगी गलादत के और जो ढेर लगे हुए हैं, यहाँ जो बुनियादी सहूलियात का जो फुकदान है वो इंसानों के रहने की जगह नहीं रहा। यहाँ कोई ट्रांसपोर्ट का मेट्रोपॉलिटन शहर है, दुनिया का कौन सा ऐसा मेट्रोपॉलिटन शहर है यहाँ पे जो है ना कोई ट्रांसपोर्ट का जो है निज़ाम मौजूद नहीं है, जो पूरा का पूरा शहर जो है वो चिंकी रिक्शों पे जो है ना वो मुंतकिल कर दिया गया हो। यहाँ कई साल तक जो है वो सड़कों के मंसूबे मुकम्मल नहीं होते। अब जहांगीर रोड जो है फेडरल गवर्नमेंट की मुदाखलत से कह रहे हैं, वज़ीर आज़म की ख्वाहिश पर जो है बन रही है, ये जहांगीर रोड 4 साल में 8 दफा बनी है। तो यहाँ पे तरक्याती कामों का ये म्यार हो, करप्शन के चर्चे पूरी दुनिया में हो, आप सिर्फ चंद इस्लामाबाद जाके प्रेजेंटेशन दें और आप बोलें कि दुनिया आपकी वाह करे, हो सकता है दुनिया जो है वो आपकी वाह कर ले, लेकिन जो लोग इस सूबे में रह रहे हैं वो आपसे मुतमईन नहीं है। बाकी दुनिया आपसे मुतमईन है, मीडिया आपसे मुतमईन है, तो ठीक है, बहुत अच्छी बात है। कईम सिद्दीकी साहब मुतमईन है। जी आमिर साहब, ज़ाहिर है बुनियादी सवाल भी यही है और ख़ास तौर पर कारकर्दगी को मय्यर भी ऐसे ही किया जाता है कि आवाम कितनी सेटिस्फाई है जो आपका वोटर है। तो जिस तरह फैसल साहब ने भी कहा, लेकिन ज़ाहिर है बिलावल भुट्टो ज़रदारी पुरअज़्म लगे और उन्होंने कहा कि हम अमली बातें करते हैं, हम इक़दामात करते हैं, काम करके दिखाते हैं, महज बातें या गुफ्तगू से नहीं चलाते। तो आपके ख्याल में कितने दुरुस्त दावे लगे आपको बतौर तज्ज़ियाकार बिलावल भुट्टो ज़रदारी के आमिर साहब? देखें, बिलावल भुट्टो जब नए नए आए थे तो मैं बड़ा था कि बेनज़ीर भुट्टो का बेटा है और ये सिंध के कम से कम जो मसाइल हैं उनके ऊपर प्रॉपर बात करेंगे, मिलेंगे लोगों से। लेकिन जो खालिद कयूम साहब ने एक नक्शा खींचा, एक खींचा फैसल हुसैन ने, एक फैसल कराची में हैं, सिंध के अंदर बासी हैं, वो रह रहे हैं, एक खालिद कयूम साहब हैं, उन्होंने इस्लामाबाद की ब्रीफिंग पे बात की। ब्रीफिंग देना इट्सेल्फ एक अच्छी बात है कि वो अपनी गवर्नमेंट को ओन कर रहे हैं और उसके साथ वो जाके सारे लोगों को, तज्ज़ियाकारों को, डिप्लोमेट्स को बताते हैं प्रेसिडेंसी में बैठ के, और वो एक खुश चेहरा सिंध का पेश करते हैं, जो कि करना चाहिए। आखिर उनकी गवर्नमेंट है और सेहतमंद मुकाबला इसी चीज़ का नाम है कि आप अपने सूबे के लाएँ, पंजाब अपना लाए, KP अपना लाए। बेचारा बलूचिस्तान तो वैसे ही पीछे है तो वो भी पीपल्स पार्टी के पास ही, वो काइनेटिक ऑपरेशन और नॉन काइनेटिक ऑपरेशन के अंदर फंसा हुआ है, उसकी इसलिए ये बात नहीं हो सकती। लेकिन जहाँ तक कारकर्दगी की बात है तो लोग जो बोलते हैं ना तो फिर वो सुनना भी चाहिए, समझना भी चाहिए। बिलावल भुट्टो को अपनी पार्टी की ब्रीफिंग से हट के अपने जो पीपल्स पार्टी के ओरिजिनल लोग हैं
ابھی میں اگلے دن دیکھ رہا تھا کہ یہ ملتان گئے تو وہاں جو پیپلز پارٹی کے مختار اوان بیمار ہیں یا کچھ لوگ ہیں تو ان سب سے جو پرانے ملتان ڈویژن کی بات کر رہا ہوں لوگوں نے لکھا یہ ان سے بھی نہیں ملے, گیلانی برادران سے ملے اور نکل کے واپس آ گئے. تو جب تک یہ سندھ کے عام ہاری کے لیے نہیں نکلیں گے, بات نہیں کریں گے, دیکھیں گے نہیں, وہاں جو انفراسٹرکچر کی تباہی ہوئی ہے, جو ایجوکیشن کا معیار ہے وہ جو گرا ہے, اس کے اوپر انہیں میرے خیال میں اب اگلے 3 سال میں بھرپور توجہ دینی چاہیے. جو یہ باتیں کر رہے ہیں اس کا عملی طور پہ اظہار اسی صورت میں ہوگا, کیونکہ آج ہم کارکردگی ان کی بات کر رہے ہیں تو ہم صرف اس تک رہیں گے. بالکل. تو 17 سال میں پیپلز پارٹی نے جو 18ویں ترمیم کرائی, 2010 کے NFC ایوارڈ کا خالد قیوم نے حوالہ دیا, تو پیسے تو سندھ کو بھرپور مل رہے ہیں نا, لیکن وہ لگتے ہوئے کیوں نہیں نظر آ رہے؟ وہ کیوں گفتگو کبھی کرتے ہیں کہ ہمیں پانی کا چاہیے, ہمارے پاس باؤزر نہیں آتا, میرے گھر میں پائپ لائن نہیں آتی. ابھی تو میں ڈر گیا ہوں, جو ان کے میئر نے کہا ہے کہ ہم کراچی کو پائپ لائن سے پانی دیں گے, تو جو سڑکیں چند سلامت ہیں میرا نہیں خیال کہ وہ بھی اگلے دنوں میں رہ جائیں گی, کیونکہ ان کی ٹائم لائن کہیں پہ بھی میچ نہیں کرتی. جو یہ منصوبہ اناؤنس کرتے ہیں سالوں پہ پھیل جاتا ہے, مہینوں کا. تو اللہ خیر کرے, فیصل صاحب, نوید حسین صاحب یہاں ہوتے ہیں تو ذرا سی بارش اور ذرا سے مسائل پہ اللہ کرے کہ بلاول صاحب نے جو دعوے کیے ہیں تو اس کی لاج رکھتے ہوئے نکل پڑے میدان میں. صحیح ہے. بالکل. اب دیکھنا یہ ہے کہ عوام کس طرح سے ان کے دعووں کو دیکھتی ہے, خاص طور پر ووٹر جو اپنے ایک سیاستدان کو, جو ان کا نمائندہ ہوتا ہے, اس کو ووٹ دے کر الیکٹ کرتی ہیں, تو ڈیفینیٹلی وہ کارکردگی بھی میئر کرتے ہیں. بہرحال یہ ایک گڈ انیشیٹو اس لیے بھی کہا جا سکتا ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کا کہ انہوں نے اس کو اون کیا ہے, تو ڈیفینیٹلی اب وہ خود کلوزلی آبزرو بھی کریں گے کہ کہاں انہوں نے کیا بات کی, وہ واقعی پریکٹیکلی ہے یا نہیں. کوئکلی بریک لے لیتے ہیں, بریک سے ہم واپس آئیں گے, یہیں سے کنٹینیو کریں گے. جی ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری نے سندھ حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے جو بریفنگ دی. ایاز صاحب, اب جو انہوں نے دعوے کیے خاص طور پر صحت, تعلیم اور سوشل ویلفیئر کے شعبوں میں, وہ سمجھتے ہیں کہ سندھ حکومت نے بہت زیادہ کام کیا ہے. ایک تو یہ کہ بلاول بھٹو کے دعوے کتنے درست ہیں. ظاہر ہے مسائل کے حوالے سے بہت زیادہ بات ہوتی ہے, جب کراچی کی بات ہوتی ہے, خود جو فیصل صاحب بھی بات کر رہے ہیں, کیا اس کو نظر انداز کر کے اس بریفنگ کو دیکھنا ہوگا, یا جو بلاول صاحب اپنے طور پر بات کر رہے ہیں کہ ڈیفینیٹلی ان شعبوں میں سندھ حکومت نے کام کیا ہے؟ دعا اگر آپ اجازت دیں, بلاول کی تو بعد میں بات کرتا ہوں, پہلے ذرا مجھے ایک مبارک دے لینے دیں. آپ کو پتا ہے ایک اور بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی آج آپ کے سسٹم میں شامل ہو گئی ہے جی, وہ اقرار الحسن نے پورے 20 لوگوں کے ساتھ, اور اس میں سے بھی اکثریت یوٹیوبرز کی تھی, ایک پارٹی لانچ کر دی ہے. تو میں نے کہا ان کو تو مبارک دے دیں. چلیں, دوست ہیں آپ کے وہ سب کے دوست ہیں, ظاہر ہے وہ میڈیا سے جس کا تعلق ہے. اپنے فالورز کے ساتھ کی ہے نا, فالورز جی, ٹوٹل 20 لوگ تھے. جو جنرل مشرف مرحوم بھی فالورز کے چکر میں, وہ پرویز علی شاہ نے ان کو کراچی ایئرپورٹ پہ بلا لیا تھا کہ اتنے لاکھ لوگ کھڑے ہوئے. رانا صاحب ایسے لیے یوٹیوبرز نے بھی نال لگ کے پریس کلب والے نے کچھ کھوایا پوایا کہ نہیں انہیں, پتہ نہیں, انہیں چیک کرنا پڑا. ارشد تو کی بنے ہیں تو یہ وہ کچھ نہیں ہے. عامر کہہ رہے تھے کہ مجھے بڑی توقعات تھیں بلاول سے کہ وہ بے نظیر کے بیٹے ہیں. بے شک وہ بے نظیر کے بیٹے ہیں, لیکن آپ یہ بھول گئے کہ وہ زرداری صاحب کے بھی صاحبزادے ہیں, بڑے بیٹے ہیں ان کے. چھوٹے تو خیر ان کے محسن نقوی ہیں, آج بھی انہوں نے کہا ہے. تو بات یہ ہے کہ پریزنٹیشن بڑی شاندار تھی. کیا بات ہے, وہ ویسے بھی انگریزی جو ہوئے تھے, دعا آپ کو پتا ہم امپریس ہو جاتے ہیں. تو ویسے ہی پرسنٹیج کیا, انگریزی تو ہمیں ویسے ہی لگتا ہے نا کہ بس پتہ نہیں کیا اس میں کمال ہو گیا انہیں. اور یہ بڑی اچھی بات ہے. میرا خیال ہے کہ انگریزی سے آزاد ہوئے پھنسے وہی ہیں. میرا خیال ہے کہ اب شاید مریم اورنگزیب صاحبہ کو بھی خیال آ رہا ہو کہ کس طرح کی انگریزی میں بریفنگ میں بھی اس طرح کے لوگوں کو بلا کے دے دوں. وہ 2 سال پہ کریں گے لازمی, تو وہ کریں گے, میرا خیال وہ بھی کریں گے. یہ بالکل ٹھیک بات ہے. وہ بہت سی چیزوں پہ, وہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا, صحت کے حوالے سے گمبٹ کی ایک مثال بہت اس میں بڑی زبردست ہے. باقی وہ جو سوشل ویلفیئر کی بات کر رہے ہیں, وہ ونیدین انکم سپورٹ پروگرام کی بات کر رہے ہیں, وہ میرے ویسے ہی اختلاف ہے اس پروگرام سے. ظاہر ہے آپ ہنرمند نہیں بنا رہے, لوگوں کو بیکاری بنا رہے ہیں, لیکن ٹھیک ہے. وہ چونکہ اس کو آئی ایم ایف بھی کہتا ہے کہ اس کے بڑھا دیں پیسے, آئی ایم ایف کو بھی لگتا ہے کہ اس قوم کو بیکاری بنانا زیادہ ضروری ہے, یہ کام نہیں کرنا چاہیے. کراچی تو ان امیجنیبل ہے جو کراچی کا حال کیا ہے. ظاہر ہے اس میں رول باقی گورنمنٹس کا بھی ہے, ایم کیو ایم کا بھی ہے, لیکن پیپلز پارٹی چونکہ اب 17 سال ہو گئے ہیں تو پیپلز پارٹی سب سے زیادہ اس کی ذمہ دار ہے.
کہ ایک ایسا شہر جس کو دیکھتے تھے دوسرے شہر اور وہ آئیڈیل ہوتا تھا کہ یار کراچی جیسا بھی کوئی شہر ہوا کرتا ہے. لاہور نو ڈاؤٹ بے شمار چیزوں میں اب ایک شاندار شہر ہے, کوئی انٹرنیشنل لیول کی بھی لک دیتا ہے, لیکن اب یہ مت سمجھیں کہ لاہور کے سارے ایریاز ایسے ہی ہیں. لاہور میں بھی مسائل ہیں, آپ سلم ایریاز میں جائیں آپ کو گٹر بھی ابلتے ہوئے کچھ جگہوں پہ نظر آئیں گے, آپ کو بہت مسائل ہیں. وہ نہیں ہے کہ 100% اب ہم کہیں جی کہ بس یہ جو ہمیں یہ لاہور نظر آ رہا ہوتا ہے کہیں جس میں ہم گھوم پھر رہے ہوتے ہیں, شاید سارا لاہور ایسا ہے. اور اوورآل پنجاب بھی ایسا نہیں ہے, بے شمار ٹوٹی سڑکیں بھی آپ کو ملیں گی. لاہور کے اندر ملتی ہیں ٹوٹی سڑکیں بھی ملتی ہیں. کچھ پروجیکٹس جیسے موٹر بائک لین بنائی تھی انہوں نے وہ فیروزپور روڈ پہ, وہ بڑا غر کیا ہے انہوں نے, وہ خیر واپس بھی لینی پڑی, لیکن ابھی بھی وہ اس کو نہیں ختم کر رہے. وہ جو ڈیوائیڈر انہوں نے بلا وجہ بنا دیے ہیں, اس کی وجہ سے بڑے مسائل ہیں لوگوں کے. لیکن چلیں بہرحال کچھ منصوبے وہ فلاپ بھی ہو جایا کرتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ بلاول صاحب نے کل تھر پارکر میں ماحول تو بنا دیا تھا, وہ بتا دیا تھا انہوں نے کہ جی لوگ بلا وجہ تنقید کرتے ہیں, اور پھر یہ جو لوگ تیار کر رہے ہوتے ہیں یہ بریفنگز اور پریزنٹیشنز, وہ آپ کو ہوتا ہے نا وہ بابو ہیں اس ملک کے, وہ بہترین چیزیں, بہترین الفاظ, بہترین فگرز لا کے رکھ دیتے ہیں, اور وہ ظاہر ہے دیکھنے والا اور سننے والا کہتا ہے کہ واہ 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 کمال. اور پھر انگریزی جو ہوئے تو میں تو پہلے ہی دسیا کسی ویسے ہی ادھے تھے 50% تھے انگریزی دی وجہ تو امپریس ہو جانے ہیں کہ یار وہ کوئی کمال ہی چیز ہونی ہے. تو بہرحال جتنے دعوے ہیں اتنا نہیں ہے, لیکن یہ بالکل ٹھیک ہے وہ وہاں کے رہنے والوں کو شکایتیں ہوتی ہیں. دیکھیں نا سب سے زیادہ گالی حکمران کو پڑتی ہے پوری دنیا میں, چاہے وہ بہترین بھی کام کر رہا ہو. بالکل وہ تو اپنی جگہ موجود ہے, لوگوں کو ظاہر توقعات بہت زیادہ ہوتی ہیں, لیکن سٹل اب پیپلز پارٹی نے کچھ کرنا بہرحال شروع کیا ہے. ٹھیک, اور اللہ کرے کہ کراچی پہ بھی ان کی نظر پڑ جائے, اور ایک دن یہاں بیٹھ کے فیصل کہہ رہے ہوں کہ یار واہ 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 پیپلز پارٹی جیسی تو پارٹی ہے ہی نہیں. میں اس دن کا انتظار کروں. صحیح. جی شکیل انجم صاحب آپ کو لگتا ہے پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں یہ دن آئے گا واہ واہ کرنے والا؟ شکیل انجم صاحب دعا ایک بات ایاز صاحب کے ایک بات. اچھا شکیل صاحب ایک موقع دے دیں فیصل صاحب کو. جی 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 ایک جملہ. جی جی ایاز صاحب کہہ رہے ہیں نا, کہہ رہے ہو کہ واہ واہ کیا پارٹی, جو حالات چل رہے ہیں نا ہو سکتا ہے کچھ دنوں میں یہ کہنا پڑے گا. اچھا جی شکیل انجم صاحب. اچھا دیکھیے دعا, تھوڑا سا ہم اس کے سیاق و سباق میں جاتے ہیں کہ ضرورت کیوں پیش آئی اس پریزنٹیشن کی. کیونکہ کل جو بلاول بھٹو نے, جیسے خان صاحب نے بھی ذکر کیا, تھر پارکر میں جو تقریب تھی اس سے خطاب کیا, اس میں انہوں نے کہا کہ کچھ قوتیں, لیکن ان قوتوں کا نام نہیں انہوں نے بتایا کہ وہ سندھ کے حقوق پر اور وسائل پر ڈاکہ ڈالنا چاہتی ہیں اور انہیں اسلام آباد کی طرف لے کر جانا چاہتے ہیں. تو ظاہر ہے اس سے پہلے جب 27ویں ترمیم آئی تھی تو اس کے بعد 28ویں کا شور مچ گیا تھا, اور اس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ NSC ایوارڈ میں جو ہے وہ ترمیم کی جا رہی ہیں, اور شاید صوبوں کا جو شیئر ہے وہ کم کیا جائے گا. تو میرے خیال میں اس سیاق و سباق کے حوالے سے یہ پریزنٹیشن دی گئی ہے کہ سندھ میں تو بہت زیادہ جو ہے ترقیاتی کام ہو رہے ہیں, وہ خاص صحت کا شعبہ ہو, ایجوکیشن کا ہو, انفراسٹرکچر ہو, تو وہاں پر بے پناہ جو ہے وہ کام کیے جا رہے ہیں. وہ جو پریزنٹیشن تھی وہ بالکل بڑی شاندار تھی, اور الفاظ کا گورکھ دھندا تھا جس طریقے سے اس قسم کی پریزنٹیشنز تیار کی جاتی ہیں, لیکن زمینی حقائق جو ہیں وہ اس کے بالکل برعکس ہیں. اگر آپ اعداد و شمار دیکھیں تو جو انٹیریئر سندھ ہے اس کے حالات تو کراچی سے بھی بہت زیادہ برے ہیں. دیہی سندھ میں جو غربت کی شرح ہے وہ 53% ہے اس وقت, 53% جو ہے وہ جو ہے غربت کی شرح ہے. اسی طرح بے روزگاری کی شرح بھی وہاں پر بہت زیادہ ہے, اور جو ہاری ہیں وہ سارا دن جو ہے وہ محنت مزدوری کرتے ہیں, اور جو وڈیرا ہے وہ ان کو آنکھ دکھاتا ہے اور کہتا ہے کہ پیپلز پارٹی کو ہی ووٹ دینا ہے, لہٰذا وہاں پر ان کا کوئی کمپیٹیٹر بھی نہیں ہے اس اعتبار سے, اور جو پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں وہ بآسانی وہاں سے جیت بھی جاتے ہیں. تو دوسری طرف دیکھیں جو میٹروپولیٹن شہر ہے, جو صوبے کا جو سب سے بڑا شہر ہے کراچی, جو فیس ہے, وہاں کی جو صورتحال ہے وہ میرے خیال ہے انٹیریئر سندھ سے بھی بری ہے. آپ ایئرپورٹ سے جو ہی باہر نکلتے ہیں آپ کو گندگی کے ڈھیر نظر آتے ہیں, اور 70 سال میں 75 سال میں ہم
کراچی کی عوام کو پینے کا پانی نہیں دے سکے ہیں. ابھی تک وہاں پر پینے کا پانی لوگوں کو میسر نہیں ہے، اور لوگ جو ہے وہ ٹینکر کے ذریعے پانی خرید کر پیتے بھی ہیں، اسی سے نہاتے بھی ہیں، کپڑے بھی دھوتے ہیں، باقی جو استعمال ہے اسی کے ذریعے کیا جاتا ہے. ٹھیک ٹھیک. اگر ایک شہر کو 70 برس میں اور 17 سال سے برسر اقتدار جو پیپلز پارٹی ہے وہ پینے کا پانی نہیں دے سکی، تو پھر اس پریزنٹیشن کا میرے خیال میں کوئی فائدہ نہیں ہے. اور بارش کے دنوں میں ہم نے یہاں پر بیٹھ کے سارے پروگرام کیے ہیں، ویژولز بھی دیکھے ہیں کہ کس طریقے سے پانی میں گاڑیاں تیرتی ہیں، لوگ جو ہے اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، اور پورا شہر جو ہے وہ پانی میں ڈوبا ہوا ہوتا ہے. تو اس ساری صورتحال میں اس پریزنٹیشن کے بجائے یہاں اسلام آباد دینے کے، تو بلاول بھٹو صاحب کراچی جاتے، وہاں پر جا کر جو آن گراؤنڈ مسائل ہیں ان کے بھی کچھ ویژولز جو ہیں وہ منگوا لیتے اور دیکھتے، اور اس کے بعد جو ہے یہ بریفنگ دی جاتی. تو میرا خیال ہے پھر کمپیریزن کرنا آسان ہوتا، ان کے لیے بھی، ہمارے لیے بھی، اور عوام کے لیے بھی. لیکن اس وقت جو صورتحال ہے، میرا خیال ہے کہ سندھ کی صورتحال کوئی اتنی بہت بہتر نہیں ہے یا اچھی نہیں ہے کہ اس کا کمپیریزن جو ہے وہ پنجاب سے کیا جائے یا پنجاب کے کسی شہر سے کیا جائے. جس طریقے سے فیصل نے کہا کہ وہاں کی عوام جو ہے یا لوگ جو ہیں وہ یہ نہیں کہتے کہ واقعی کراچی جو ہے وہ پنجاب سے بہتر ہے یا لاہور سے بہتر ہے. جب وہاں پر لوگ یہ کہنا شروع کر دیں گے تو میرا خیال ہے پھر ہم بھی یہ کہیں گے کہ واقعی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے جو ہے وہاں پر کمال کر دیا ہے اور لوگوں کے مسائل کو حل کیا ہے. وہاں پر لوگوں کو بنیادی سہولیات فراہم کی ہیں، پینے کا پانی دیا ہے، صاف پانی دیا ہے. تو اس صورتحال میں جو ہے پھر ہم اور آپ یہ کہیں گے کہ واقعی پیپلز پارٹی نے سندھ میں کمال کر دیا ہے اور اس نے اپنی گورنمنٹ کو جسٹیفائی کی. نہیں، ہم تو پھر بھی یہی کہیں گے لاہور لاہور. صحیح. بہرحال جی، بلاول بھٹو سمجھتے ہیں کہ سندھ حکومت محض دعوے نہیں کرتی بلکہ عملی طور پر کام کرتی ہے. بنیادی سوال یہی تھا کہ دعوے کتنے درست ہیں. ایکسپرٹس کی رائے میں ایکسپرٹس کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ سندھ حکومت کی جو کارکردگی جو بلاول صاحب کہہ رہے ہیں وہ کتنی درست ہے یا نہیں ہے، یہ آپ نے جان لیا ہے. آپ تمام ایکسپرٹس کا بہت شکریہ. ابھی ہم ایک بریک لیں گے ناظرین، آپ نے کہیں نہیں جانا، کیونکہ بریک کے بعد ہم بات کر رہے ہیں وسائل اور آبادی میں توازن کے حوالے سے جو صحت اور خوشحالی کا ضامن ہے. ہم بات کریں گے کہ اسلام میں متوازن خاندان کا تصور کیا ہے. اس حوالے سے اس سیگمنٹ میں ہمیں ایک خصوصی مہمان بھی جوائن کریں گے، لیکن بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اس سیگمنٹ میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے اور اس ضابطے کی بنیاد توازن ہے. ہمارا مذہب زندگی کے ہر پہلو میں ذمہ داری اور میانہ روی کی تلقین کرتا ہے. اولاد اسلام میں رحمت ہے مگر اس کی پرورش ایک بڑی ذمہ داری بھی ہے. اسلام میں والدین کو اولاد کی فلاح ایک امانت کے طور پر سونپی گئی ہے. بچوں کی صحت، مناسب غذا، تعلیم اور نگہداشت کو یقینی بنانا والدین کی بنیادی دینی ذمہ داری ہے جسے خاندانی منصوبہ بندی کے ذریعے بہتر طور پر ادا کیا جا سکتا ہے. اسی تمام تر صورتحال پر بات کرنے کے لیے آج ہمیں خصوصی طور پر جوائن کیا ہے محکمہ اوقاف اور مذہبی امور کے صوبائی خطیب ہیں علامہ مختار ندیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ علامہ مختار ندیم صاحب آپ کے وقت کے لیے. خاص طور پر جیسے ہم بات کرتے ہیں اسلام قرآن کے حوالے سے ایک مکمل علم، فہم اور ایک مکمل ضابطہ حیات موجود ہے. یہ جو اعتدال پسندی اور اسلام میں توازن کی بات کی جاتی ہے، اس کا علامہ صاحب بنیادی تصور کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اسلام الہامی مذاہب میں وہ عظیم مذہب ہے جس کی تعلیمات تا قیام قیامت لوگوں کی رہنمائی کرتی رہیں گی. اللہ کریم جل وعلا کی کتاب قرآن حکیم جو اسلام کا سب سے اولی مصدر ہے، اس میں رب ذوالجلال والاکرام ارشاد فرماتا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، کہ ہم نے اے لوگو تمہیں وسطی امت بنایا ہے. وسط کا معنی ہے درمیان جی، اور درمیان سے مراد توازن کو برقرار رکھنا بھی ہے. اسی طرح نبی محتشم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کسی بندے نے پوچھا تھا یا رسول اللہ خیر کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیر اعتدال کا نام ہے. حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے
बंदा मोमिन को बिलखुसूस और पूरी इंसानियत को बिलउमूम ये हुक्म दिया है, खैरुल उमूर औसतुहा, कामों में बेहतरीन काम वो हैं जो दरमियाने दर्जे के हों, यानी तवाज़ुन, जिनमें तवाज़ुन बरकरार रहे, ना इफ़रात हो ना तफरीत हो। और इस्लाम हमें इसी बात का दर्स देता है। हर ज़िंदगी के फील्ड में, हर मामले में हमें एतदाल पसंदी को इख्तियार करने का हुक्म है। एक शख्स ने आपसे पूछा था, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दीनु अन-नसीहा, दीन खैर खाही का नाम है, खैर खाही का नाम है। और ये जो ख़ानदानी मनसूबा बंदी के हवाले से मुतवाज़न ज़िंदगी और तवाज़ुन पैदा करने का एहतिमाम करने का हुक्म दिया गया है, हमें बहैसियत मुसलमान तो हर मामले में मुतवाज़न रहने का हुक्म दिया गया है। हर मौका पर मुतवाज़न और एतदाल पसंदी को इख्तियार करने का हुक्म दिया गया है। जी, अलम साहब, ये अब खानदानी मनसूबा बंदी की बात कर रहे हैं, इसी में मैं ऐड कर रही हूँ, क्योंकि एक आम तासुर ये पाया जाता है कि इस्लाम के खिलाफ है। एक तो ये भी वजाहत कर दीजिए, ये कितना गलत तासुर है और इस गलत फहमी को कैसे दूर किया जा सकता है? देखें, ख़ानदानी मनसूबा बंदी जो है, इसकी मुखालफत इब्तिदान इस वजह से हुई कि इसको जो तशहीर की गई इसकी, वो गलत अंदाज में की गई थी। लेकिन बाद में जब ये महसूस हुआ कि हमें मिंबर और मेहराब को ऑन बोर्ड लेना चाहिए इस मामले में, तो फिर उलमा की आरा से इसकी तशहीर का वो अंदाज़ बदला गया। पहला अंदाज़ ये था कि इतने बच्चों को रोटी कहाँ से दोगे, इनको खाना कहाँ से मिलेगा। और इस्लाम में ये कहता है कि बच्चा अभी दुनिया में आता नहीं है तो उसका रिज़्क लिख दिया जाता है, उसकी ज़िंदगी के दिन भी लिख दिए जाते हैं। तो इसलिए उलमा ने इब्तिदान इसकी सख्त मुखालफत की। लेकिन जब मिंबर और मेहराब को ख़ानदानी मनसूबा बंदी वालों ने या पॉपुलेशन प्लानिंग वालों ने इनसे राय ली और इनको साथ मिलाया और पूछा, तो फिर उन्हें बताया गया कि आपका ये अंदाज़ दुरुस्त नहीं है। आप इस मकसद को हासिल करने के लिए इस्लाम के अंदर रहते हुए इस्लाम की मुखालफत के बग़ैर भी कामयाब हो सकते हैं। और वो मकसद यूँ हासिल किया जा सकता है कि आप माटो ये बनाएं, माँ और बच्चे की सेहत ज़रूरी है। इस्लाम तो कहते हैं हर बंदे को अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए। हुक्म है कि कोई बंदा मिट्टी ना खाए, हालांकि मिट्टी बज़ाहिर ज़ाती तौर पे नापाक नहीं है, लेकिन उसे खाने से रोका इसलिए गया है कि वो बंदे की सेहत के लिए मुज़िर है। तो इस्लाम तो हर बंदे की सेहत की ज़मानत देने की कोशिश करता है और उसे सेहतमंद रहने का हुक्म देता है। फरमाया सूमू तसहू, रोज़ा रखो ताकि तुम सेहतमंद रहोगे। तो इसी तरह इस मामले को उलमा ने जब रहनुमाई की कि आप माँ और बच्चे की सेहत की बुनियाद पे इस कैंपेन को आगे बढ़ाएं, तो फिर ना तो आपकी मुखालफत होगी और ये मकसद भी आप आसान अंदाज में हासिल कर सकेंगे। इसके बाद फिर पाकिस्तान के ही नहीं, दुनिया भर के बहुत से उलमा जो हैं उन्होंने इस मामले में ये फतवा दिया कि ख़ानदानी मनसूबा बंदी की बुनियाद अगर ये रखी जाए कि माँ और बच्चे की सेहत जो है उससे ख़राब होती है, बार बार प्रेगनेंसी होती रहे, तो माँ की सेहत ख़राब होती है और दूसरा वक्फे के बगैर दूसरा बच्चा जब आने लगता है तो पहले बच्चे की सेहत ख़राब होती है, उसको दूध नहीं मिलता। कुरान हकीम तो इस वक्फे के हवाले से खुद कुरान हकीम में अल्लाह करीम फरमाता है, वल वालिदातु युरदेना औलादहुन्ना, माएँ अपने बच्चों को दूध पिलाएं हौलैनी कामिलैन, पूरे 2 साल तक। सही। और ये कुदरती तौर पे वक्फे का बेहतरीन तरीका और जरिया है। 98% इसमें आगे दोबारा प्रेगनेंसी ना होने के चांस हैं अगर माँ बाकायदा तौर पे अपने बच्चे को दिन में
4 मरतबा और रात के टाइम में 2 मरतबा, गोया 6 मरतबा 24 सही है। घंटे में दूध पिलाए, ठीक। तो ये इससे बचा जा सकता है। अलामा साहब, डेफिनेटली कुरान पाक में बड़े वाज़ेह तौर पर सूरह बकरा में आप बेहतर जानते हैं और मौजूद है ये तमाम। अच्छा, हमारी कम इल्मी ये है कि हम इन चीज़ों को पढ़ते नहीं हैं, जिसकी वजह से आज आप यहाँ पर हमारे देखने वालों को रहनुमाई फराहम रहे हैं, क्योंकि वक्त कम है। जिस तरह आपने बताया कि अगर माँ की सेहत मुसलसल ज़चगी से मुतासिर हो रही है तो इस्लाम में इसकी भी बाकायदा रहनुमाई है। मैं चाहूँगी कि आप एक तो ये जाते जाते एक जो मैसेज है ख़ास तौर पर नौजवान जोड़ों को कि इस्लाम की रोशनी में फैमिली प्लानिंग और ख़ानदानी ज़िंदगी के हवाले से क्या एक वाज़े तौर पर पैगाम है, वो ज़रूर यहाँ पर इस हवाले से मैं वालिदैन को इब्तिदान ये अर्ज़ करूँगा कि वालिदैन अपने बच्चों की काउंसलिंग करें, उन्हें ये बात समझाएं शादी से पहले, और जब शादियां हो जाएं तो वो नौजवान जोड़े जो नए नए शादी के बंधन में बंधे हैं, उनकी जब पहले से रहनुमाई और काउंसलिंग हो चुकी होगी तो वो इस मामले को बेहतर अंदाज में डील कर सकते हैं। उन्हें ये चाहिए कि अपनी सेहत का भी, अपने बच्चों की सेहत का भी ख्याल रखें और कम से कम वक्फे के लिए 2 साल को बुनियाद बनाएं। चले, वक्त खत्म हो गया। अल्लामा मुख्तार नदीम साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया आपका। आज के एक्सपर्ट से इतना ही। फीडबैक